نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قابل صدر احترام جناب پروفیسر ڈاکٹر ثاقب رحمان صاحب جناب صاحبزادہ کاشف محمود صاحب ڈاکٹر یونس احمد صاحب ڈاکٹر امیش صاحب سید کاشف شاہ صاحب اور خاص طور پر جناب خواتین حضرات اتفاق کی بات ہے کہ اکثر اوقات یہ ہوتا ہے کہ جب میں پیدائش میں جاتا ہوں تو میرے حالات ایسے ہوتے ہیں میری بھائی بقول مرزا بھائی اسی وقت آتی ہے بھائی نے کہا تھا کہ ہاں ایک اس وقت ہوئی انہوں نے دروازے پوری یار بھائی نے جو آیا وہ قضا دیا سب زیادہ ابھی کاشف احمد صاحب ہمارے تھے کہ حضرت باسن رسلام کا فرمایا کرتے تھے کہ والدین کبھی نہیں مرتے تو میں لاہور سے صبح نکلا تھا اور میرے والدین کے مزارات جو ہیں وہ کھانے ابھی کے لیے گاؤں ہیں تو وہاں گیا ہوا تھا وہاں کچھ شرکانی ہو گئی اس کے مجھے کچھ تاخیر ہو گئی مجھے افسوس ہے کہ میں آج کی اس جو کہکشاں سے محفل تھی اس کے انجامہ کے تعلق اور مقرری کے حضرات کو نہیں سن سکا بس میری مثال یوں ہی ہے وہ کہتے ہیں کہ سنی حکایت ہستی تو درمیان سے سنی نہ ابتدا کی خبر ہے نہ انتہا معلوم مجھے کچھ کارن سے پہلے کون کون سی باتیں ہو چکی ہیں لیکن اتنی بات ہے کہ میں ان خوش نصیب لوگوں میں شامل ہوں جنہوں نے باسط ریاست صاحب کو دیکھا ان کو سنا ان کی محافل میں بیٹھنے کا موقع بھی مجھے میسر آیا بہت زیادہ نہیں لیکن یہ جو محافل ہوتی ہے کہ ان میں اگر اہل اللہ جو ہیں اور باسط ریاست صاحب خاص طور پہ میں سمجھتا ہوں ان لوگوں میں سے تھے جن کے پاس شاید زمینی فلسفہ تو نہیں تھا لیکن آسمان کی دان ان کے دامن میں ضرور ہوتی میرا یہاں بہت بڑی علمی شخصیات بیٹھی ہوئی ہیں میرا ساری زندگی ہے کتابوں سے تعلق رہا اور شوق بھی رہا کتابیں پڑھنے کا میں آپ سے دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ ہماری برے صغیر کی پچھلی 100 سال تاریخ میں جیسی کتب واصف صاحب نے لکھی کوئی دوسرا ان کے حوالہ نہیں علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا مقام برام برا ہے عاشق رسول تھے بہت بڑی شخصیت مسلمانوں کی بیداری کی لہر پیدا کرتے ہیں لیکن اس دور کے بعد قیام پاکستان کے بعد میں دیکھتا ہوں کہ ہمارے ہر ایک بہت ڈر نظر آتی تھی اختلاف نظر آتا تھا اور خاص طور پہ جو طبقات میں ہم تقسیم ہو گئے تھے قدیم و جدید کے قریب ہو گئے تھے جو اہل مسجد اور اہل مدرسہ تھے ان کے قریب کالج اور یونیورسٹی کے طلبا اپنے کوئی پڑھنے کے لیے نہیں تھے یہ بہت زیادہ دنیا تھی اور اس بات کی بہت ضرورت تھی کوئی ایک شخصیت آئے جو ان سب کو اکٹھا کرتے ان کو مسلمان کی قوت کو مشورے کرتے تو میں کالج سے کہہ سکتا ہوں کہ بڑے شخصیت جناب باسط رحمۃ اللہ علیہ جنہوں نے قدیم اور جدید کا ایک حسن انتظار بنا کے دکھا دیا آج یونیورسٹی کالجز کی پروفیسر لیکچرر اسٹوڈینٹس ادھر بھی قدیم و جدید کے لوگ بارش لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں صوفی بزرگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں نوجوان کیریئر کوچ کہنے والے بھی بیٹھے ہوئے ہیں ایسا اس دور میں یہ سب سے بڑی ضرورت تھی اگر کوئی آئے تھی بات کرنے میں دل کی تو مجھے ایک دفعہ بعض لوگوں نے خط لکھے اور بعض بزرگ ملتے بھی تھے وہ کہتے کہ آپ ٹی وی پہ پروگرام کرتے ہیں جو صبح کے وقت اس پہ آپ سوٹ پہنتے ہیں اور آپ ٹائم لگاتے ہیں تو مہربانی کریں یہ سوٹ اور ٹائم آپ جو ہے اس کو بدل دیں میں کہا بھائی صاحب جو آپ جو میں پہلے ہی ماشاء اللہ بارش ہے آپ کو تو مجھے تبلیغ کی ضرورت نہیں مجھے تو ٹائم سوٹوں والوں کے بعد آنا ہے تو یہ بات جو بالکل وقت کی نفس پہ آ اور دوسری بات جو ان کی کتب میں نے مطالعہ کی اور کتاب سے زیادہ جو صاحب کتاب سے آدمی کا قانون ہوتا ہے اس سے نہیں پڑھتے لیکن آپ نے محسوس کیا ہوگا جو باسط صاحب کی کتابیں آپ پڑھی ہیں
تیرن تیرن سمجھ چھوٹی سی کتاب ہے، آپ بھی میرے ساتھ رہتی ہے، آپ بھی سفر میں تھا، میں پڑھتا ہے، میری ایک کتاب اتنی چھوٹی مختصر سی کتاب ہے، لیکن میں یہ کہہ سکتا ہوں پورے یقین اور اعتماد کے ساتھ کہ اس کی ہر ہر صفحے کے اندر ایک نام ہو، ایک بہت بڑا مسلمانوں کی تاریخ کا نام ہے جس سے ہم اہل پاکستان واقف ہوئے ہیں۔ ڈاکٹر ساقی جہاں سے بیٹھے ہوئے ہیں، امریکہ جاتے جیسے اور بہت سی جاتی ہوں گی، ڈاکٹر ساقی اور وہاں مطلب نیکسٹ بلیک مسلمانوں کا بہت بڑا لیڈر، اپنے وقت کا صوفی انقلابی رہنما جن کے نام سے ہم پاکستان زیادہ کامیابی ہوئی، وہ کہتے ہیں کہ ضروری نہیں ہوتا کہ کوئی ہزار صفحے کی کتاب پڑھے تو آدمی بدل جائے، بعض کتابیں ایسی ہوتی ہیں ان کی ایک صفحہ کے اندر ایک ایک کتاب ہی ایک ہزار کتاب پڑھنا ہوتی ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ جان اور کمال ہزار باسم کی باسم آپ کے اندر آپ کے کوئی ایک بات ہوتی ہے، میں وہ بھی سادہ سی بات کرتے ہیں کہ یہ بھی ہو سکتا کہ آپ زندگی تناؤ کی گزارے اور آخر تک آپ کو غصہ بھی مل جائے، صرف اس ایک بات کو کوئی آدمی ذہن میں تھا بہت زیادہ بلی نہ کرنا چاہیے، اگر مسجد سے باہر کی زندگی اور مسجد کے اندر کی زندگی برابر ہو جائے تو سمندر واس قائم ہو، ہمارا علم یہ ہے آج آج کے دور کا جو علم ہمارا ہے، ہم نماز پڑھتے ہیں، ہم سب کچھ کرتے ہیں۔ میں آپ کو دلچسپ بات سناؤں کہ میں مسجد نبوی میں تھا دو برس پیش کر، تو وہاں اس وقت کے آئی جی جو تھے ابھی وہ نماز صاحب بیٹھے تھے، ان کے ہوا بیٹھے ایک سب کہا کہ وہ فلاں صاحب جو آپ کے دوست ہیں یہ رشوت لیتے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ بھائی ادھر ہم عرب میں بیٹھے ہیں حلق اٹھاؤ سب، میں نے کہا بڑی اچھی بات ہے یہاں بابا کرو، تو وہاں حلق ان کے دوستوں نے اٹھایا کر پائے مجھے، تو وہ کہہ رہے کہ میں نے حلق اپنی نیت یہ کی تھی کہ یہ حلق پاس جب تک مدینہ منورہ رشوت کا کیا کرے گا، یہ ہماری بہت بڑا غلطیاں ہے، مجھے لوگ آتے ہیں وہ کہتے ہیں معاشرے میں بڑی خرابی ہو گئی بڑی، میں نے کہا نہ میں اس قوم سے کبھی مایوس ہوں نہ میں اس عمر سے مایوس ہوں، اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں فرما دیا، ڈاکٹر صاحب بہت بڑے ہمارے دینی سوال ہے، اللہ تعالیٰ نے فرما دیا تم کوئی خیر عمر دے تم بہترین عمر ہو، اب یہ بہترین عمر جو ہے یہ بہترین عمر ہے، اللہ نے اس کو کہہ دیا ہے، اس کا سب سے بڑا کمپرومائز کی گارنٹی یہ ہے کوئی کارواں سے ٹوٹا کوئی بد ہوا آئے سے کہ امیر کارواں میں نہیں کوئی دینا بھائی، ہمارا جو دین دار طبقہ ہے اس کے اندر جو اخلاص ہونا چاہیے کہ دین سے وابستگی ہونی چاہیے وہ آنی نہیں ہے، میں روز کہتا ہوں کہ ہماری غیر مشروط محبت اور نامحدود وفاداری صرف اور صرف سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے ہم اس سے غلام ہیں، جو ان کا بھی بھلا وہ آتا بن جائے، کہاں ہم نے اپنی عقیدت کے محبت لوگوں سے وابستہ کی ہوئی ہے، ہمیں نعوذ باللہ ابھی بھی اس قوم میں بڑی جان ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کے لیے 14 صدیاں اس امت نے قربانی دی ہے، آج بھی قربانی دے رہے ہیں اور قیامت تک کے اپنے خون اور اپنی جانوں سے محمد علیہ وسلم کی ناموس کی عبادت کرتے رہے ہیں، لیکن بات ہے کہ مجھے شرم آتی ہے میں اہل دین کو دیکھتا ہوں کہ جا کے بادشاہوں کے دربار میں جس طرح زمین ساری کرتی ہے جہاں پہ جا کے اپنی گردنیں جھکا کے، اور ریسنٹلی 2-4 جو میں تو مدینہ منورہ میں تھا ابھی 2-4 روز پہلے میں واپس آیا ہوں، تو وہاں میں نے جو ٹیلیویژن کے حال احوال دیکھا میرا دل خون کی آنسو بہتا تھا، یہ ہمارا دین کیا کرتا ہے، یعنی ہمارے بزرگان دین تو یہ فرماتے تھے کہ سب سے برا فقیر وہ ہے جو بادشاہ کے امیر کے دروازے پہ چلا جاتا ہے، اور سب سے خوشبخت امیر وہ ہے جو فقیر کے دروازے پہ آ جاتا ہے، تو واسط علی واسط صاحب کا جو سارا کلام اس کا یوب رباب کے ہے، انہوں نے انسانیت سے محبت سکھائی، اور میں ان کی کتاب پڑھ رہا تھا مجھے بہت اکثر ان کے جو اخبار میں جس طرح میں تحریر کرتے تھے تو مجھے بہت ہی آدھی سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے آتی تھی، یہ تو کلام بات کر رہا ہوں کہ اللہ حدیث سے بات کا مفہوم ہے، اصل کیا ضرورت ہے آج ان سب ساری دنیا کا مسئلہ کیا ہے، دنیا کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اطمینان سکون چین ہم سے دور ہو گیا، واضح بھی واضح پر لکھتے ہیں کہ آدمی کو سکون جس جگہ سے مل جائے سب کو اللہ کی جگہ ہے، جس آدمی کے پاس بیٹھ کے آپ کو سکون ملے آپ کے لیے اللہ والا آدمی، مجھے یاد آیا بہت دلچسپ ہمارے
علی گڑھ یونیورسٹی کے ایک بہت مشہور پروفیسر اور عربی کی بہت بڑی شخصیت تھے مولانا سید سلیمان اشرف بہاری رحمۃ اللہ علیہ. سلیمان اشرف بہاری تو تھے رشید احمد صدیقی کے شاگرد تھے, اور رشید احمد صدیقی کو جو ہمارے اہل ادب لوگ ہیں وہ جانتے ہیں اتنا بڑا عجیب اپنے وقت تھا. تو رشید احمد صدیقی کہتے ہیں جن میں گزر رہا تھا وہ بال بوٹی میں بیٹھے تھے, تو انہوں نے مجھے اوپر سے بیٹھے بیٹھے کہا کہ رشید یار میں تمہارا دوست اور اسد بول بھی بڑا مشہور یہ جو شاعر ہے میں تو اس کو ایسے ہی سمجھ رہا تھا یہ تو بہت بڑا شاعر ہے, ان کا کیسے کا تصوف کا ایک بہت بڑا مسئلہ اس نے اپنے شعر میں حل کر دیا. تو رشید صدیقی کہتے ہیں مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ سید سلیمان اشرف کسی کو بڑا آدمی کہہ کہتے ہیں رک گیا اور نیچے سے میرے کا استاد تھا وہ کون سا شعر ہے اس نے کہا یار تصوف کا اور اہل دل کا سارا مسئلہ حل کر کے رکھ دیا. کہا کیا کہا؟ اس نے کہا کہ رنگ جو ظرف اٹھا لے وہی پیمانہ بھرے, رنگ جو ظرف اٹھا لے وہی پیمانہ بھرے, اور جس طرح بیٹھ کے پی لے وہی پیمانہ بھرے. یہ اہل دل جو ہے ان کے پاس جب جا کے بیٹھ جاتا صحیح لوگوں نے معلوم کر دیا ہوتا تھا کیا بات اور کیا. آپ نے فرمایا, آپ نے فرمایا جو اہل دل لوگ ہوتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے چنیدہ لوگ ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ فرشتوں کو مقرر کروا دیتے ہیں, اور فرشتے اگر کبھی کوئی ان کی زبان گردش کرنے لگے تو فرشتے اس کو منہ پہ ہاتھ رکھ دیتے ہیں, ان کی زبان سے وہی باتیں نکلتی ہیں جو بعد میں بہت آبدار بن جاتی ہیں. تو باسط باسط صاحب کو اللہ تعالیٰ نے یہ قوت عطا کی تھی جو حضرات ان کی محفل میں بیٹھے تھے وہ تو بہت بڑی شخصیت تھے, جو لوگ ان کے پاس بیٹھے وہ بھی پھر آپ کو معلوم ہے جتنے پہلے پہلے بند ہے کتنے لوگ ہیں ان کے شاگردوں میں سے جنہوں نے کتابیں لکھی ہیں, اور یہ ان کا فیضان ہے. میں بہت خوش ہوتا ہوں ہمیشہ ان کے جو یاد میں تقریب ہوتی ہے وہاں حاضر ہوں گے کہ مجھے جو تلاش ہوتی ہے کہ اس طرح کے لوگ جب یہ آئے کے پائے یہ جو یوتھ ہے یہ آئے ہمارا مستقبل ہے. ہمارے پورے جو پاور لٹکائے ہوئے کور میں بیٹھے ہیں انجن دیر چلنے میں نہیں صبح چلے شام چلے وہ تو ہے نہیں, یہ نوجوانوں کو اللہ والے جواب بنا دیں گے. میں نے دیکھے ہیں نوجوانوں کی دنیا بدلتے ہوئے, تو یہ بغیر کسی کرم کے بغیر اس تاثیر کے بغیر اس کرم کے یہ وہ لوگ ہیں جن کو یہ اللہ بات آئے مشکل کی سوچوں سے ادا ہوتی ہے. وہ رسول حسن کے دربار میں صحیح حاضر باش لوگ تھے. مجید حضرت نے بڑی خوبصورت کہی بات, اسے کہا تھا کہ جن کے خون سے نکل رہی ہیں یہ سرسب دھرمیشیاں, جن کے خون سے نکل رہی ہیں یہ سرسب دھرمیشیاں ساری جذبوں نہیں قسموں والے ہیں. تو باسط علی باسط صاحب ان لوگوں میں تھے جن کے جذبے ثابت تھے, اور وہ رسول اللہ معین کی چشتی اجمیری رحمۃ اللہ نے فرمایا تھا کہ فقیر بنی اللہ کا خون ہے, اس کی پہچان یہ ہے کہ اس کے اندر سورج کی شفقت ہوتی ہے, اس کے اندر دریا کی سخاوت ہوتی ہے, اس کے اندر زمین نالش ہوتا ہے. میری اس بات جو بہت کم ملاقاتیں رہیں لیکن جو چند ملاقاتیں بہت قریب ہیں, میں اب سراغ نہیں بھروں اور ذرا مجھے بات کا ہمارے یہاں کے کئی باتیں مجھے ایسی میسر آئی ان کے ساتھ پوری پوری رات آپ گفتگو کرتے رہے, تو وہ ایک علم کا سمندر تھے اور ایک مکمل صوفی تھے, اور یہ اس کا ہی آج اعزاز ہے. اور میرا جو یقین ہے اللہ والے مرتے نہیں ہیں, جو اللہ کا ذکر کرتے نبی نبی صلی اللہ علیہ وسلم شاہ فرما دیا کہ جو ذکر کرتے ہیں اور جو ذکر نہیں کرتے ان کی ساتھ زندہ اور مرتا کی ہے. تو مجھے یہ ڈر ہے, اقبال نے کہا تھا مجھے یہ ڈر ہے کہ یہ زندہ تمہیں مر جائے کہ زندہ نامی عبادت ہے پہلے دنیا سے, اور آپ کے ہمسائے ہیں تو مولا صدر خان کہہ رہے ہیں نا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دل جس سے زندہ ہے وہ تمنا تمہیں, دل جس سے زندہ ہے وہ تمنا تمہیں تو ہو, اور ہم جس میں بس رہے ہیں وہ دنیا تمہیں تو ہو. تو واسط علی واسط صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا کمال یہ تھا, انہوں نے دلوں کو عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فکر سے بھر دیا. مجھے وقت کا احساس ہے مغرب کی نماز کا ذکر مغرب کی بہت ساری نماز کو سننا ہے. آپ کو بہت شکریہ.